موني جي موني جي يهي کر لیتے موني ميم موني ميم موني جي آپے الطاف فون پیچھے کر بھائی بہت اگے آ رہا ہے ہری عدنان دیکھنا کہ ہری عدنان فون پیچھے کر ہری لیلا مٹو نا بہت اگے آ رہا لیلا مٹو سینٹر ویژول لینے کے بعد پولیس سینٹر عدنان لیلا مٹو یا ऑल ऑफ यू लेफ्ट यू और भी यहां पे سینٹر اور بھی یہاں پہ دیکھیں نا اسے بلانا پیچھے کھائی کیمرے ہری اور بھی لیفٹ لیفٹ ادھر الطاف نے ایک بات کی ویڈیو بنا رہے ہیں یہاں پہ فون کی